आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली के लिए बड़ी बैठक। सदर ज़रदारी की नून लीग को आज़ाद कश्मीर हुकूमत में बाज़ाब्ता शमूलियत की फिर दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुशावरत के बाद बताऊंगा। ज़राए का कहना है, मुलाकात में मुशावरत का सिलसिला जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया। मुलाकात में बिलावल भुट्टो, नवीद कमर, राजा परवेज अशरफ, शहरी रहमान की शिरकत, मोहसिन नकवी, राना सनाउल्लाह भी मौजूद थे। खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों और उनके सरपरस्तों से पाक कर देंगे। सरहद पार दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा पेशावर में दो टोक ऐलान। कबायली अमायदीन से खिताब में कहा, अफगानिस्तान की मुसलसल सरहद पार दहशतगर्दी के बावजूद पाकिस्तान ने सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा किया। तमाम हमसायों से अमन चाहते हैं, लेकिन वतन अजीज के खिलाफ सरहद पार दहशतगर्दी नहीं होने देंगे। अफगान तालिबान हुकूमत भारतीय प्रॉक्सियों के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान की मदद कर रही है। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में मुज़ाकरात एक बार फिर शुरू। इससे कबल पाकिस्तान और अफगान रजीम के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हुए। सालिसों की दरख्वास्त और तालिबान के इसरार पर मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए गए। ज़राए का कहना है, मुज़ाकराती अमल को दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का फैसला किया गया। पाकिस्तान का मरकजी मुतालबा है कि अफगान रजीम दहशतगर्दों के खिलाफ वाज़ेह और मौसर कार्रवाई करे। पाकिस्तान ने एक बार फिर जोर दिया कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न हो। सऊदी अरब पाकिस्तान के लिए हर चीज करने को तैयार है। सऊदी वली अहद ने अरबों डॉलर का पूरा रोड मैप दिखाया। मैंने कहा, हमारे पास तेल है ना इतने वसाइल। मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, आप फिक्र ना करें, हम पाकिस्तान के बच्चों को फ्री ट्रेनिंग देंगे। मेरी टीम इस वक्त रियाद में है, सऊदी हुक्काम से मुलाकात की होगी। पाकिस्तानी बच्चों के लिए नया रास्ता खुल रहा है। सऊदी वली अहद ने पाकिस्तान के लिए मुआशी पैकेज बनाया। 2034 फीफा वर्ल्ड कप में हजारों हुनरमंद सऊदी अरब जाएंगे। शहबाज शरीफ का वजीर आजम यूथ लैपटॉप स्कीम 2025 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, लैपटॉप से बात आगे निकलकर AI और जदीद टेक्नोलॉजी पर आ गई। बच्चों को हुनरमंद बनाने के लिए 50 अरब क्या 500 अरब भी खर्च करेंगे। लैपटॉप बैग पर लोगों की वजह से प्रोग्राम में कुछ माह की ताखीर हुई। मैंने टीम को कहा, बैग पर शहबाज पाकिस्तान का लोगो मुनासिब नहीं, इन बच्चों का लोगो लगाएं। पूरे मुल्क में मेरिट पर 1 लाख लैपटॉप तकसीम किए जा रहे हैं। क्लर्क से करोड़पति बनने का सफर। नैब पेशावर का कोहिस्तान माली स्कैंडल के मरकजी मुलजिम कैसर इकबाल के घर छापा। 20 करोड़ रुपए बरामद कर लिए। रकम रंग के डब्बों में छुपाई गई थी। नैब ने कैसर इकबाल की गिरफ्तार अहलिया की निशानदही पर कार्रवाई की। ज़राए ने बताया, मियां बीवी पर 34 अरब रुपए गबन का इल्जाम है। नैब ने इससे पहले मुलजिमान से 14 अरब रुपए रिकवर किए। मियां बीवी को नैब ने एबटाबाद से गिरफ्तार किया था। स्कैंडल में मुलव्विस 20 से जायद मुलजिमान गिरफ्तार हो चुके हैं। मरकजी मुलजिम कैसर इकबाल CNW डिपार्टमेंट अपर कोहिस्तान में अगस्त 2013 से बतौर क्लर्क और बाद में हेड क्लर्क तैनात रहा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने सूबाई काबीना के लिए पहले मरहले में 10 अरकान की फहरिस्त तैयार कर ली। अरियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में सुहेल आफरीदी ने कहा, बानी की हिदायत पर सूबाई काबीना को हतमी शक्ल दे रहे हैं। 10 अफराद का इंतखाब कर लिया, बाकी के नाम भी ज़ेर गौर हैं। बानी से मुलाकात से मुतालिक हाईकोर्ट का तहरीरी हुक्म नहीं मिला। तहरीरी हुक्म मिलने के बाद मुलाकात ना कराई गई तो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में सेनेट की खाली नशिस्त पर ज़िम्न इंतखाब। PTI के खुरम ज़ीशान 91 वोट लेकर सेनेटर मुंतखब। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक अपोजिशन के उम्मीदवार ताज मोहम्मद आफरीदी ने 45 वोट हासिल किए। बानी PTI की जानिब से दी गई नामों की फहरिस्त में रद्द बदल का इंकशाफ। 1 अक्टूबर को बानी PTI ने जेल मुलाकातों और केसेस के मामलात देखने के लिए 3 अरकान को नामजद किया था। हामिद खान, बैरिस्टर गौहर और अली जफर शामिल थे। तय हुआ था अली जफर ही मुलाकातियों के नाम जेल इंतजामिया को देंगे। ज़राए का दावा है
سلمان اکرم راجہ کا نام علیمہ خانم کے کہنے پر شامل کیا گیا کیونکہ علی ظفر مخالف گروپ کے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے خیبر پختونخوا کابینہ کے لیے بھی چند روز پہلے بانی نے مزمل اسلم اور بیرسٹر سیف کے نام دیے تھے، بعد میں دوسرے گروپ نے کہا کوئی نام پارٹی سربراہ کی جانب سے نہیں دیا گیا۔ کراچی کے مواج گوٹ میں ٹائر کے گودام میں لگی آگ بے قابو، شعلوں نے قریبی گودام کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ 13 فائر ٹینڈرز 3 اطراف سے آگ بجھانے میں مصروف، فائر فائٹرز کی فوم کی مدد سے بھی آگ بجھانے کی کوشش، 5 گھنٹے سے زائد گزر گئے، آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ ایس پی عدیل اکبر کی خودکشی کے شواہد نہیں ملے، 3 رکنی انکوائری کمیٹی نے رپورٹ کو حتمی شکل دے دی۔ انکوائری کمیٹی کو ایس پی عدیل اکبر کی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی موصول۔ رپورٹ کے مطابق ایس پی عدیل کی موت کی وجہ چہرے پر لگنے والی گولی ہی تھی۔ انکوائری کمیٹی نے ایس پی عدیل اکبر کے عملے اور ماہر نفسیات کا بیان بھی ریکارڈ کیا۔ این سی سی آئی اے کے ڈیپٹی ڈائریکٹر عثمان احمد کو ایف آئی اے لاہور نے گرفتار کر لیا، کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر این سی سی آئی اے نے لاپتہ ہونے کی وجوہات بھی بتا دی۔ عثمان احمد نے بتایا ساتھیوں کے خلاف انکوائری چل رہی تھی، ڈر کر چھپ گیا تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے پہلے چالان کی معافی کی ہدایت جاری کر دی، کہا دوبارہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر چالان ادا کرنا ہوگا، اپنی حفاظت کی خاطر ٹریفک قوانین کی پاسداری کریں، پولیس بھی قانون سے بالاتر نہیں، ہر شخص قانون پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ امریکہ کا چین پر عائد ٹیرف میں 10% کمی کا اعلان، صدر ٹرمپ اور چینی صدر شی جن پنگ کی جنوبی کوریا میں ملاقات۔ صدر ٹرمپ نے کہا چینی صدر کے ساتھ تجارتی ڈیل ہو گئی، جلد دستخط کریں گے۔ ملاقات نتیجہ خیز رہی، نایاب معدنیات کے معاملات بھی طے پا گئے، سویابین کی خریداری فوری طور پر شروع ہو جائے گی۔ چینی صدر کے ساتھ یوکرین نے معاملے پر مل کر کام کرنے جا رہے ہیں، تائیوان سے متعلق کوئی بات نہیں ہوئی، آئندہ سال اپریل میں چین کا دورہ کروں گا جس کے بعد چینی صدر امریکہ آئیں گے۔ چینی صدر نے کہا دونوں ممالک کو دوست اور پارٹنر ہونا چاہیے، غزہ میں سیز فائر کروانے پر آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ چینی صدر اور صدر ٹرمپ کے درمیان ملاقات 1 گھنٹہ 40 منٹ جاری رہی۔ بھارت میں ناگالینڈ، منی پور، آسام اور دیگر ریاستوں میں آزادی کی تحریکیں شدت اختیار کرنے لگیں۔ ناگالینڈ تحریک کے سربراہ نے بھارتی فوج کے جبر اور قبضے کے خلاف جدوجہد جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ بھارتی حکومت اور افواج کو واضح انتباہ جاری کر دیا، کہا اگر مودی ہم سے کھیلنا چاہتا ہے تو کچھ بھی ہو جائے، ہم اپنے موقف پر ڈٹے رہیں گے، کبھی بھارت کے آگے سر تسلیم خم نہیں کریں گے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر، منی پور، جوناگڑھ، ناگالینڈ جیسی ریاستوں پر غیر قانونی طور پر قابض ہے۔ مودی کے زیر قبضہ ناگالینڈ جیسی کئی شمال مشرقی ریاستیں آزادی کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ میں وحشیانہ بمباری کے بعد اسرائیل کا دوبارہ جنگ بندی شروع کرنے کا اعلان، 24 گھنٹے میں صہیونی فورسز کے حملوں میں 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ اسرائیل نے غزہ پر حملوں کا ذمہ دار حماس کو ٹھہرا دیا، کہا حماس نے جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج پر حملہ کیا جس کے بعد بمباری کی۔ اسرائیل کی جنگ بندی کی خلاف ورزی پر قطر اور ثالثوں کا تشویش کا اظہار، امریکہ کا کہنا ہے جنگ بندی جاری ہے۔ برمنگھم ایئرپورٹ پر 25 کلو ہیروئن سمگلنگ پر بارڈر فورس افسر سید شاہ سمیت 3 افراد پر فرد جرمائد۔ این سی سی حکام کے مطابق منشیات پاکستان سے آنے والے سوٹ کیس میں چھپائی گئی تھی۔ سوٹ کیس مانچسٹر کے رہائشی زاہدہ پروین کا تھا۔ خاتون کو ایئرپورٹ پر گرفتار کر کے کلاس اے منشیات درآمد کی سازش کا الزام لگایا گیا۔ برمنگھم کے رہائشی شاہد بٹ پر بھی کلاس اے منشیات درآمد منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں۔ تینوں ملزمان کو عدالت نے ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ کراچی کے علاقے قیوم آباد کے قریب اقرا یونیورسٹی کے سامنے ڈمپنگ پوائنٹ بنا دیا گیا۔ گندگی اور تعفن کے باعث یونیورسٹی کے طلبہ اور علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ہر طرف کچرا اڑنے سے سانس لینا بھی محال ہو گیا۔ تعلیمی ادارے کے سامنے کچرے کا ڈمپنگ پوائنٹ صفائی کے نظام پر بڑا سوالیہ نشان ہے۔
میٹا اور گوگل کے نمائندوں کی گورنر ہاؤس کراچی آمد، گورنرز انیشیٹو فری آئی ٹی پروگرام کا جائزہ، گورنر سندھ کے اقدام کو شاندار اور قابل تقلید قرار دیا۔ گورنر سندھ نے کہا میرا بس چلے تو بل گیٹس کو گورنر ہاؤس لے کر آ جاؤں، 24 کروڑ کے ملک میں میٹا کا ایک آفس بھی نہیں، ہمارے ساتھ ایک MOU سائن کریں کہ ہمارے بچوں اور اساتذہ کو ٹریننگ دیں گے۔ لیپ ٹاپ اسکیم نے لاکھوں نوجوانوں کی زندگیاں بدل دیں۔ لیپ ٹاپ اسکیم صرف ایک مشین نہیں بلکہ یہ زندگی بدلنے والی ڈیوائس ہے۔ وزیر اعظم یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم 2025 کی تقریب میں نوجوانوں کے تاثرات۔ کامران خان نامی نوجوان نے کہا وزیر اعظم کے ویژن سے متاثر ہو کر 400 بچوں کو ای کامرس کی تعلیم دی۔ بی بی درجان نے کہا وزیر اعظم لیپ ٹاپ اسکیم نے میرے خوابوں کو حقیقت میں بدلا۔ رفیق آفریدی بولے لیپ ٹاپ کی وجہ سے مجھے مزید تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا، میں ایک شہید کا بیٹا ہوں، وزیر اعظم نے میرے خاندان کو سپورٹ کیا۔ اور عجائبات کی سرزمین پر قدیم تہذیب اور ٹیکنالوجی کا ملا۔ قاہرہ میں اہرام مصر کے سائے تلے دنیا کا سب سے بڑا میوزیم کل سے عوام کے لیے کھل جائے گا۔ سیاح قدیم تاریخ سے جدید انداز میں متعارف ہوں گے۔ میوزیم سے سیاحت و معیشت کو فروغ ملے گا۔ سالانہ 7 ملین اضافی سیاحوں کی آمد متوقع ہے۔